नताइज के एतबार से भी और पूरे कंडक्ट के एतबार से भी इलेक्शन में कोई ऐसी सूरत सामने आ जाएगी जिसके नतीजे में कोई वाज़ेह और मुतय्यन चीज़ होगी हमारे पास, और हमें ऐसा लगेगा कि हुकूमत अपना कोई इन्फ्लुएंस जो है वो नहीं कर रही है, तो उस पर फिर इंशाअल्लाह हमारे दरमियान यही बात हुई है कि बाद में भी गुफ्तगू और बातचीत हम आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन सरे दस्त तो चूँकि शदीद नोयत के मामलात हैं, मैं रोज़ सुबह शाम अर्ज़ कर रहा हूँ, इस वक्त भी कुछ जगहों पर रिकाउंटिंग जारी है जो कि उसूलन नहीं होनी चाहिए, और रिकाउंटिंग के नतीजे में काफ़ी प्रॉब्लम सामने आ रही हैं। जो कुछ इलेक्शन वाले दिन हुआ वो ज़ाहिर है उसकी सारी शिकायत हमने इलेक्शन कमीशन को भेजी हुई हैं। कुछ जगहों पर ऐसा भी हुआ कि प्रिजाइडिंग अफसर समेत वो भी उठा कर ले गए, डब्बा भी उठा कर ले गए, मकामी SHO, वो भी हमने तमाम चीज़ें जो है वो डाली हुई हैं। लेकिन हमें जो तकलीफ़ पेश आई वो फॉर्म 11 और फॉर्म 12 के इजरा पर, उसके लिए बड़ी तगोदो करनी पड़ी, और फिर उसके बाद नतीजों की तब्दीली पर, जिसके लिए हमने तवील जद्दोजहद भी की, धरने भी दिए, एहतजाज भी किया, और इलेक्शन कमीशन से भी मुसलसल रब्ता किया, और खुद पीपल्स पार्टी से भी हमने बार बार बात की कि इस मसले को रिजॉल्व करें। तो इलेक्शन कमीशन ने कुछ UCOं के केस को टेकअप किया है जो 23 तारीख को होगा, लेकिन जिन UCs में रिकाउंटिंग के मसले चल रहे हैं और रिकाउंटिंग के नतीजे में जो खराबियां पैदा हो रही हैं और नताइज तब्दील हो रहे हैं, यानी रिकाउंटिंग एक लीगल प्रोसेस है, लेकिन इस लीगल प्रोसेस में अगर इलीगल चीज़ें हों और ज़बरदस्ती कुछ चीज़ें शामिल कर दी जाएं तो वो पूरा प्रोसेस फेक हो जाता है, और जो कि अमलन इस वक्त हुआ है। तो हमें जो कुछ भी इस पर तहफ़्फ़ुज़ात थे वो हमने अपने पीपल्स पार्टी के और सिंध हुकूमत के दोस्तों को बता दिए, और मेरा ख्याल है, मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह सईद गनी भाई और उनकी पूरी टीम इस मसले को देखेगी और चीज़ें रिजॉल्व होंगी। हम इंतज़ार करेंगे, और इंतज़ार के बाद अगर चीज़ें बेहतर होंगी तो फिर बातचीत भी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम दोस्तों की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जमात इस्लामी के दोस्तों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि हालिया बल्दियाती इलेक्शन में कराची में उन्होंने अच्छी खासी नशिस्तें हासिल की हैं। दूसरा, इन्होंने हमें ये मौका दिया, और हमने ही गुजारिश की थी कि हम आपके पास आना चाहते हैं। कल आपके इल्म है कि चीफ मिनिस्टर साहब ने बात की थी हाफिज साहब से, और आज हमने रब्ता किया और इस ख्वाहिश का इजहार किया कि हम आपके पास आकर तब बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करना चाहते हैं, जो आपकी शिकायत है उनको सुनना चाहते हैं। इन्होंने मेहरबानी फरमाई और हमें चाय भी पिलाई, फ्रूट भी खिलाया, और बिस्किट वगैरह भी काफ़ी पेटिस भी थे। तो खातिर मज़ारत भी उन्होंने अच्छी खासी हमारी की है, मतलब खाने पिलाने में। तो कमरे में बंद करके तो नहीं किया। नहीं, वो फिर इस तरह इस कंडीशन में बाहर नहीं आते। तो इस पर भी उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और हम पिछले कई दिनों से ये कह रहे हैं, जब से इंतखाबात का नतीजा आना शुरू हुए, कि हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी मिलकर इस शहर के बल्दियाती इदारों में साथ चलें, और ये इस शहर के लिए, शहर के लोगों के लिए, बल्दियाती इदारों के लिए एक बहुत अच्छा मौका है कि दो मैच्योर पॉलिटिकल पार्टीज इस शहर के हालात को ठीक करने में अपने हाथ से हाथ मिलाकर आगे चलें। यकीनन जमात इस्लामी के कुछ ग्रीवेंसेस हैं, कुछ एतराज़ात हैं, कुछ शिकायत हैं, जिसका वो बरमला इज़हार भी करते रहे, और कल चीफ मिनिस्टर साहब से भी उन्होंने बात की, आज हमारी बात भी हुई तफसील से। आपके इल्म है कि जब इंतखाबात होते हैं तो ये जितने ऑफिसर्स हैं या जितना सेटअप होता है इलेक्शन के मरहले में, वो सब का सब इलेक्शन कमीशन के मातहत होता है, इलेक्शन के कवानीन के तहत काम करता है। तो हुकूमत के बराह रास्त इख्तियार में बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमने ये यकीन दहानी कराई है कि जो एतराज़ात जमात इस्लामी के हैं उसमें अगर कहीं हुकूमत सिंध का कोई रोल बनता है, कोई हम किरदार अदा कर सकते हैं, तो हम वो ज़रूर अदा करेंगे। बाकी जो कानूनी ज़राए हैं, जो कानूनी रास्ते हैं अपनी शिकायत को दूर करने के, वो जमात इस्लामी ने इख्तियार किए हैं, उनका हक़ है वो करें, और हम उस पर बिल्कुल रुकावट नहीं बनेंगे, एतराज़ नहीं डालेंगे। और ये हर उम्मीदवार अपने तौर पर ये कोशिशें करता है। जिन 6 हलकों का जिक्र 2-3 दिन से कर रहे थे हाफिज साहब, और कल चीफ साहब से भी उन्होंने जिक्र किया, लेकिन आपके इल्म है कि कल ही इलेक्शन कमीशन ने उस पर नोटिस लिया और उन 6 हलकों पे मज़ीद किसी भी काम से रोक दिया है DRO को, RO को। तो उस पर कोई इस पर तो एक्टिविटी नहीं हो रही है, और 23 तारीख को इलेक्शन कमीशन के सामने वो पेश होंगे, और जो भी फैसला इलेक्शन कमीशन करेगा, चाहे वो जमात इस्लामी के हक़ में हो, हमारे ख़िलाफ़ हो,
ہم اس کو تسلیم کریں گے اور قانون کے مطابق اس پر ہم آگے بڑھیں گے. اور ہم نے یہ بھی طے کیا ہے کہ ان تمام ایشوز کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم خوش اسلوبی سے طے کریں گے اور اس کے بعد مزید آگے بات چیت کے مراحل بھی جاری رکھیں گے تاکہ کسی ایک بہتر نتیجے پر ہم دونوں جماعتیں پہنچ سکیں. یہ بتائیں سر، الیکشن جو نتائج ہیں وہ تو لازمی ہے، بہرحال الیکشن کمیشن نے اناؤنسمنٹ کرنے، دوبارہ گنتی کا بھی اختیار الیکشن کمیشن یا ڈی آر اوز کے پاس ہے. سندھ حکومت کے پاس ایسا کیا ہے جس سے آپ مطمئن ہو جائیں؟ حافظ صاحب آپ سے، کیونکہ آگے بات تب بڑھے گی، ذرا کھل کر بتائیں کیا یہ کون سی آپ کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں جس کو یہ اگر انصاف میں لائیں تو تحریک انصاف نہیں آپ کو انصاف مل جائے تاکہ آپ ایک اچھے ماحول میں رہیں. دیکھیں، میرا خیال یہ ہے کہ قانونی اور جو انتظامی امور ہیں نا وہ پورے کے پورے الیکشن میں انوالو ہوتے ہیں اور الیکشن کمیشن کا اپنا ایک دائرہ کار ہے، لیکن الیکشن کمیشن کے پاس جو عملہ ہوتا ہے آر اوز اور ڈی آر اوز کی صورت میں وہ گورنمنٹ ہی پرووائڈ کرتی ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ الیکشن کمیشن کے عملے کا مسئلہ ہوتا ہے تو ہم ڈائریکٹلی ان سے بات کرتے ہیں، اور جہاں پر الیکشن کمیشن ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں آر اوز ڈی آر اوز پہ اور ان کی جو شکایت ہوتی ہیں وہاں پھر حکومت سے بھی بات کرتے ہیں اور الیکشن کمیشن سے بھی بات کرتے ہیں. تو یہ زیادہ تر جو مسائل ہیں اس وقت، یعنی پہلے والی بات تو اور تھی، وہ تو میں ابھی اس پر بات نہیں کر رہا جو ڈیورنگ پول یا اس سے پہلے کی چیزیں ہیں، لیکن الیکشن کے مکمل ہونے کے بعد جو چیزیں ہیں اس کا تعلق اب چونکہ آر اوز اور ڈی آر اوز سے ہے اور اس میں الیکشن کمیشن بھی اور سندھ حکومت کا بھی رول بنتا ہے. لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کو اچھے طریقے سے ریزالو ہو جانا چاہیے تاکہ پھر یعنی کیوں شہر کے اندر وہ فضا پیدا ہو کہ جس کے نتیجے میں جو ہے وہ کوئی کسی کو تسلیم نہ کرے. جو جیت گیا ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اور میری یہی درخواست ہے، ہم تمام تر تحفظات کے باوجود جس کا جو جینون مینڈیٹ ہے ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن جماعت اسلامی اگر ایک بڑی پارٹی کے طور پر سامنے آ گئی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ کوئی نمبروں کو آگے پیچھے کر کے آپ اس کا سائز کم کرنے کی کوشش کریں. بہرحال ہم نے ساری باتیں کی ہیں اور میرا خیال ہے کہ بات اس لحاظ سے تو بہتر ہے کہ انہوں نے جہاں یہ اپنا رول ادا کر سکتے ہیں اس کا ادا کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے اور میں ان سے امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. یہ بتائے گا کہ کیا ایسی بات ہے ایک ایک کر کے بولو نا. سندھ حکومت کی طرف سے کوئی تجویز آئی ہے کہ اپنا ایک 3 اضلاع پر آپ جو حکمرانی کریں اور 3 اضلاع پر پیپلز پارٹی، کوئی ایسی بات ہے کہ 2 ڈویژن بنائے جا رہے ہیں کراچی کے؟ یہ نئی منطق آپ لے کر آپ کے یہ ذرائع جو ہے نا بہت ہی ناقص ہیں. کراچی کے جو حالات کل سے خراب بھی ہوئے ہیں، کافی سارا ڈی آر او پہ پتھراؤ بھی ہوا کماڑی میں اور دیگر جگہوں پہ بھی پتھراؤ اور ڈنڈے چلے. تو جماعت اسلامی اور آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ اس طرح قانون جو ہے وہ مشکل نہ ہو، شہر کی فضا جو ہے وہ خراب نہ ہو، اس کے اوپر کوئی بات ہوئی نہیں ہوئی؟ دیکھیے، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے سب کی کہ باوجود اس کے کہ اگر ہمارے ساتھ کچھ اختلافات بھی ہوں درمیان میں، کچھ ایشوز بھی ہوں، کچھ اعتراضات بھی ہوں، ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کا اثر شہر کے حالات میں نہ پڑے اور جو سیاسی کارکن ہیں دونوں جماعتوں کے ان کے اندر کشیدگی اتنی نہ بڑھے کہ اس سے ماحول خراب ہو. اور یہ ماحول کنٹرول میں رکھنا ہمارا اس لیے بھی ضروری ہے کہ جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جماعت اسلامی کے ساتھ چلیں اور جماعت اسلامی بھی یقیناً آگے چل کر ضرور یہ خواہش کرے گی کہ ان کو ہمارے ساتھ چلنا ہے، تو جب دونوں جماعتوں نے ساتھ مل کے کام کرنا ہے تو پھر کارکنوں کے درمیان بھی کشیدگی جو ہے وہ کسی طور پر بھی شاید اچھی نہیں اور کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ یہ ہو. سید رمی صاحب، میرا آپ سے سوال ہے، ویسے تو میری آواز کافی تھی لیکن مجھے مائک بھی مل گیا. سوال یہ ہے کہ ہم الزامات لگتے ہیں، چھپے لگانے کے الزامات لگتے ہیں. پیپلز پارٹی میں نیا الزام لگا رہی ہے پی ٹی آئی. ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ نے تو الیکشن کمیشن کو ہی خرید کیا، الیکشن کمیشن آپ کی بی ٹیم کا کردار ادا کر رہا ہے. کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ آپ پی ٹی ایم کا حصہ بن گیا الیکشن کمیشن؟ یار ویسے اگر پی ٹی آئی کے لوگوں نے یہ بات کی ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ اس کی بات پر آپ کو یقین نہیں کرنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن سے اعتراضات اس پہ کچھ لوگوں کے ہو ضرور سکتے ہیں، لیکن مجموعی طور پر الیکشن کمیشن بہتر طور پہ کام کر رہا ہے. اب یہ تو کسی ادارے کے لیے ممکن نہیں کہ سب کو راضی کرے، اور عمران خان کو تو اللہ ہی راضی کر سکتا ہے، ادارہ تو کوئی نہیں کر سکتا. ایک سوال کا جواب دے دیں، جو آپ نے الیکشن سے قبل 10-1 کے تحت حلقہ بندیوں کو مسترد کیا تھا یا اس کے حوالے سے نوٹیفیکیشن نکالا تھا، اب جو الیکشن ہوئے ہیں اس نوٹیفیکیشن کے بعد کیا قانونی حیثیت؟ نہیں، وہ تو الیکشن کمیشن نے تسلیم ہی نہیں کیا تھا تو اس کی تو بات ہی ختم ہو جاتی. جب الیکشن ہو گئے میرے بھائی، وہ الیکشن سے پہلے کی بات تھی جب انہی حلقہ بندیوں پر انتخابات ہو گئے جن کو ہم نے واپس لینے کی بات کی تھی، تو اب اس نوٹیفیکیشن کی کوئی حیثیت رہتی نہیں ہے. تھینک یو سر. تھینک یو. مہربانی. شکریہ. جزاک اللہ.
ہے